सब्र जमील अता फरमाए। साहब ये बताइए कि आपकी रिहाई और बैरून मुल्क रवानगी, इससे डील और हुकूमत की तरफ से जो कुछ किया जा रहा है आपको रोकने के हवाले से, इसे उस डील का रद्द-ए-अमल करार दिया जा रहा है, आप क्या कहेंगे इस बारे में? क्या मैं पहली मरतबा गिरफ्तार हुआ? बताइए ना जी, मेरी तरफ देखें ना। जी मैं पहली दफ़ा गिरफ्तार हुआ। होते रहे। सबसे पहले मरतबा मैं 1996 में गिरफ्तार हुआ। उसके बाद मियाँ नवाज शरीफ के साथ अटकले में रखा गया। लांडी जेल में ये बैठे हैं शायद अवासी, इनके साथ लांडी जेल में मैंने और सैयद गौसुल शाह साहब ने, मियाँ नवाज शरीफ साहब ने, वहाँ पर हमने अटक जेल में अपना लांडी में जेल काटी। मियाँ नवाज शरीफ साहब की साहबजादी ने जेल काटी, हमजा शहबाज शरीफ ने जेल काटी, मियाँ नवाज शरीफ साहब ने जेल काटी। क्या ये डीलें हैं? कुछ खुदा का खौफ करें। इस मुल्क के अंदर जो मसाइल हैं, इस मुल्क का जो बेड़ा गर्क कर दिया गया है मईशत का, इस हुकूमत ने इस मुल्क के अंदर जो बेरोज़गारी और इस मुल्क के अंदर जो अपना आसमानों में को छूने वाली जो महंगाई है, इस मुल्क के अंदर जो गुर्बत में जो लाखों लोगों का इजाफा हो गया है, आज आम आदमी की ज़िंदगी अजीरन बन गई है। आज एक वक्त की रोटी को तरस गए हैं। पाकिस्तान के अंदर तीसरी मरतबा जो कोविड का जो हमला हुआ है और एक बहुत ही एक डेंजरस स्ट्रेन आया है, उसके हवाले से जो इनकी बेतदबीरी, इनकी बेअमली, इनकी इनकॉम्पिटेंस और अपना बाकी जो इनके जो नामा अमाल हैं, उसकी वजह से कोविड ने इस मुल्क में अंदर तबाही मचा दी। वैक्सीन का इन्होंने इंतज़ाम तक ना किया। तीसरा ये हमला हुआ है कोविड का। जो गैप्स आए थे, जो टाइम मिला था, इनको चाहिए था कि रातों रात जहाज़ भेजते, जहाँ से भी वैक्सीन मिलती उनको लेके आते। ये तो वैक्सीन जो हमें खैरात में मिली है उसके ऊपर उन्होंने तकिया किया और हर मर्तबा, हर जगह, हर मौके के ऊपर चोर डाकू, चोर। अगर वैक्सीन का मामला है तो चोर डाकू, अगर महंगाई है तो चोर डाकू, अगर मुल्क के अंदर गुर्बत है तो चोर डाकू। ये 3 साल चोर डाकू करते हुए मुल्क कहाँ पहुँच गया है। आज हम वैक्सीनेशन के हवाले से बांग्लादेश से भी पीछे हैं और खित्ते के बाज़ ममालिक उनसे भी पीछे हैं। अगर नवाज शरीफ की हुकूमत होती इस मुल्क के अंदर, तो जिस तरह नवाज शरीफ की क़यादत में जिस तरह डेंगू का मुकाबला किया गया था, डेंगू का, और उस वक़्त इन्होंने क्या कहा था, डेंगू बरादरान, यानी मजाक, यानी कौम का, यानी एक संगीन मजाक था कौम के साथ। और आज ना टीके हैं, ना कोई सुपरविजन है, ना कोई पूछने वाला है, ना कोई और बात करने वाला है। कोई सवाल होता भी है तो ये चोर डाकू, मैं एनआरओ दूंगा। ओ भाई, तुम्हें कौन कहता है एनआरओ दो? आरिफ, डॉन न्यूज़। अभी तो मामला सारे तय हो गए हैं पंजाब में और ब्लॉक भी सामने आया हुआ है। तंगीर तरीन ग्रुप ने आप लोगों के साथ राबिता वगैरह किया हुआ है हुकूमत बनाने के लिए? डेरा मेहरबानी जी, कोई अपना वहाँ पे जो है हमारा पार्टी का अभी इस बारे में कोई अपना स्टैंड नहीं है। पार्टी में मुशावरत होगी, हमें क्या करना है। ये जो जहांगीर तरीन साहब का अपना ग्रुप है या पीटीआई जाने वो जाने, ये उनका अपना अंदरूनी मामला है, हमारा इसमें कोई अमल दखल नहीं है। समीन इसका बुनियादी मकसद क्या होगा उनके मुताबिक? इसका बुनियादी वजह क्या है कि आपको याद है जी गुजार जी, मेहरबानी। ये तो जी ये तौहीन अदालत तो वो तो अपनी जगह है जी, तौहीन अदालत अपनी जगह। इसका मतलब ये है कि जिस तरह मुझे जेल में इन्होंने पहली रात, मैं उनको पता था कि मुझे कमर की तकलीफ़ है, पहली रात उन्होंने मुझे ज़मीन पर सुलाया। उनके जिसको इमरान खान साहब ख़ुद लाहौर आए और उनके जो कारिंदे हैं ख़ुद लाहौर आए, जिनका मैं नाम भी लेना अपना यहाँ पर मुनासिब नहीं समझता, और उन्होंने आके डायरेक्टली इंस्ट्रक्शन दी जेल अथॉरिटीज़ को। एक कि इसको ज़मीन पर सुलाना है ताकि इसकी कमर को और तकलीफ़ पहुँचे। 2, इसको आम कैदियों के साथ ले जाओ इसको। 3, इसको खाना जो अपना जो जेल में पकता वो दो। तो मेरे पास वो आए जेल के लोग, मैंने कहा भाई देखो, जो जेल के कवानीन हैं उनमें मौजूद है कि जो अंडर ट्रायल जो होते हैं प्रिजनर्स, उनको घर से खाना, दवाई, कपड़े का पूरा उसको इख्तियार है, कानून है, कानून। अगर आपने उसकी खिलाफ वर्जी करनी है तो मैं आपके ऊपर बोझ नहीं बनूंगा, मैं ज़मीन पे भी सो जाऊंगा और जेल का खाना भी खा लूँगा। फिर मुझे वो दहशत गर्दी की गाड़ी में लेके जाते थे, इसलिए कि ताकि मेरी कमर को और तकलीफ़ पहुँचे। ये कौम जान ले बात, मैंने उफ तक नहीं की। मैंने कहा अल्लाह ताला
میرا سہارا ہے, وہی مالک ہے. 1.5 مہینہ 2 مہینہ مجھے اس میں APC میں لے کے جاتے رہے, اور پھر اس کے بعد عدالت نے, ٹرائل کورٹ نے مجھے جب موقع دیا تو پھر مجھے وہ دوسری گاڑی میں لے گئے. تو آپ جو بات کریں گے, میں نے علاج کے اپنے چیک اپ کے لیے جانا تھا, میرا ٹائم ڈاکٹر سے ہو گیا ہوا تھا, میں کینسر سروائیو ہوں. دنیا یہ بتائیے کہ رنگ روڈ اسکینڈل کے حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ آپ کی بہت قریبی ساتھی توقیر قریشی جو ہے نا, آپ کے کہنے سے شکریہ, آپ نے بات کریں. ٹارگیٹ بنایا جا رہا جی ہے. جی جی شکریہ. بات یہ ہے کہ رنگ روڈ جو اسکینڈل ہے اس کے بارے میں ہماری پارٹی نے بڑے وضاحت کے ساتھ اس کے اوپر بات کو اٹھایا. مریم اورنگزیب صاحبہ نے, عطا صاحب نے, احسن اقبال نے, شاہد عباسی نے, آپ کو سب پتہ ہے. اور وہ اسکینڈل سامنے آ چکا اور کردار سامنے آ چکے. یہ رنگ روڈ میرے زمانے میں 2016-17 میں اس کی پلاننگ ہو چکی تھی, اس کی باقاعدہ ایک کاغذات تیار ہو گئے تھے, اور جو اس کو کہتے ہیں ان پرنسپل اس کو اپروو کر دیا گیا تھا. ڈاکٹر توقیر جو ہیں میرے سیکرٹری رہے سالہ سال. میں آپ کے سامنے اللہ تعالیٰ کو گواہ بنا کر کہتا ہوں کہ میں نے اس شخص کو انتہائی ایماندار پایا, انتہائی اپنا اسٹوڈیس پایا, ذمہ دار پایا اور محنتی پایا. اور اگر کوئی ڈاکٹر توقیر کی بات ہوتی تو اس وقت آتی نا, وہ زمین میرے زمانے میں آنی چاہیے تھی نا. پھر نمبر 1 بات. نمبر 2 بات یہ ہے, بھائی بات سننے ذرا, میں نے نمبر 2 بات ہے کہ یہ جو ایکسٹینشن ہے اس منصوبے میں, وہ پلیز کریکٹ می اف آئی ایم رانگ, اس منصوبے کی ایکسٹینشن کی پرائم منسٹر عمران خان نے خود اجازت دی. اس کی وہ منٹس موجود ہیں. جو اوریجنل جو تھا اس کا رنگ روڈ کا جو تھا پروجیکٹ, اس میں یہ ایکسٹینشن شامل نہیں تھی. یہ عمران خان صاحب نے خود دی ہے. اور پھر ٹیلی ویژن ویڈیو آپ دیکھیں جس کو وہ ڈیفینڈ کرتے نظر آ رہے ہیں کہ یہاں پر جو ہے جو گرینری وہ خراب نہیں ہوگی, بالکل ٹھیک رہے گا اور اس سے مل جائے گا, یہ کنیکشن ہو جائے گا. وہ جو ان کی عادت ہے یو ٹرن کی, اور پھر راتوں رات یو ٹرن لیتے ہیں. جب پوائنٹ یہ ہے کہ یہ عمران خان صاحب نے خود اجازت دی, اور پھر جب شور مچا تو یو ٹرن لینا شروع کر دیا, اور جو کردار جو سامنے آ گئے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کس میں ان کے اسکینڈل کی بات کروں. چینی پہلے ایکسپورٹ کی گئی, اور اربوں روپے چینی کے ایکسپورٹرز کو سبسڈی کی شکل میں, اور روپے اور ڈالر کی جو قدر ہے, جو اس کی جو ریٹ ہے اس کا ایکسچینج کا, چونکہ روپیہ گر رہا تھا تیزی سے, تو ہر کلو چینی ایکسپورٹ کرنے سے روپوں میں زیادہ منافع ہو رہا تھا. وہ اربوں روپے, پتہ نہیں آپ نے کیلکولیٹ کیا تھا, 40-50 ارب تھا. 40-50 ارب روپے کا, جس کو انگریزی میں کہتے ہیں ونڈ فال پروفٹ ہوا. پھر کیا ہوا, پھر چینی امپورٹ کریں. واہ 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 واہ. پہلے ایکسپورٹ کرو اور اربوں روپے بناؤ, لوگوں کے جیبوں میں جائیں, غریب آدمی کو غریب ماری کرو, اور پھر امپورٹ کرو, اور لاکھوں نہیں یعنی ملینز آف ڈالرز کے آپ فارن ایکسچینج اس کی آپ چینی امپورٹ کر رہے ہیں. اور پھر اس کا دیکھیے کہ 110 روپے پہ چینی کی قیمت پہنچ گئی, لائنیں لگی ہیں. پھر گندم کی بھی یہی صورتحال, دوائی کے جو اسکینڈلز ہیں اس کی صورتحال دیکھیں. پھر یہ اپنا جو ویکسینیشن کے اوپر جو قیمتیں جو کی گئی اور مہنگی قیمتیں لگائیں گی وہ دیکھیں. یعنی کس اسکینڈل کی میں بات کروں. آپ مجھے بتائیں کہ میاں نواز شریف کے دور میں 4 بنے اپنا یہ آپ کے پبلک ٹرانسپورٹ میٹرو, لاہور, پنڈی, اسلام آباد, ملتان اور اورنج لائن. کیا ایک دہلی کی کوئی کرپشن کو ثابت کر سکا 3 سال ابھی تک؟ عمران خان کو کووڈ کا یا غربت کا یا مہنگائی کا کوئی اس کو احساس نہیں. ابھی بھی فائلیں میرے خلاف ہی دیکھ رہا ہوگا, میاں نواز شریف کے خلاف ہی دیکھ رہا ہو کہ اور چیز میں ان کے خلاف نکالوں. ایک دہلی کی کرپشن ثابت نہیں ہو سکی. یا BRT پشاور کو دیکھیے, 126 ارب روپے کی یہاں پر کرپشن ہوئی, اور بسیں چلی نہیں, بسیں جلیں. اور پھر آج کل کیا حال ہے مجھے اس کا علم نہیں ہے, ابھی بھی بسیں چل رہی ہیں, جل رہی ہیں, خدا جانے کبھی. اور پھر دیکھیں ایشین بینک کا پیسہ, اور پھر کہا یہ 30 ارب 40 ارب روپے میں لگے گا, اور 100 ارب سے کراس کر گیا. ہمارے جو یہ تینوں جو منصوبے ہیں میٹرو کے, اورنج لائن نکال کر 100 ارب میں بنتے ہیں. 75 کلومیٹر ان کی مسافت ہے, اس کی 26 کلومیٹر مسافت ہے.
یہ اکیلا 126 ارب روپے میں اس کا ٹیکہ لگا، ہمارے الحمدللہ 100 ارب میں 75 کلومیٹرز کے بنے. تو یہ نواز شریف کی قیادت. پھر آپ دیکھیں کہ کنسنسس کے ساتھ سی پیک کو چلایا، کنسنسس کے ساتھ گوادر پورٹ، ادھر نارتھن ایریاز میں، اور جو موٹر ویز بنی، یہ کوئی معمولی کام ہے. پھر بجلی کے منصوبے کتنی ڈھڑائی کے ساتھ جھوٹ بولتے ہیں کہ مہنگے بجلی کے منصوبے. یہ LNG کے جو منصوبے ہیں، میں آپ کو انتہائی ذمہ داری سے عرض کر رہا ہوں کہ پاکستان میں اور دنیا میں سستے ترین اور سب سے ماڈرن ٹیکنالوجی کہ یہ منصوبے لگے، 5000 میگا واٹ کے منصوبے لگے اتنی برق رفتاری سے کہ دنیا میں اس کی دوسری مثال نہیں ہے. تو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ ہم سب کو اپنے خدا کا خوف ہمیں ہونا چاہیے. یہ جھوٹ بولتے ہیں دن رات، چور ڈاکو کے علاوہ ان کو دوسری بات نہیں آتی. آج ملک کہاں پہنچ گیا، ہمارے خطے میں دوسرے چھوٹے ممالک جو بونے ملک ہیں وہ ہم سے آگے چلے گئے. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی تاریخ میں اس سے بدترین کوئی حکومت نہ آئی، اور خدا کرے دوبارہ نہ آئے. نہیں، آپ کا سوال ہو گیا نا جی. نہیں جی، میں تو آیا ہوں آج فاتح کے لیے. ہمارے یہ بہت مہربان دوست ہیں. ہمیں اپنا ایک یقین کریں کہ میاں نواز شریف صاحب کا مرحوم خان ولی خان صاحب بہت ایک تعلق تھا بڑا محبت کا. وہ بہت محبت سے پیش آتے تھے میاں صاحب سے. جی اعظم جو ہمارے دوست، وہ میرے بھی دوست تھے، اعظم خان ہوتی، وہ اللہ کو پیارے ہو گئے، ان سے بڑا تعلق تھا. ان سے بڑا حیدر ہوتی صاحب، ان سے میاں افتخار بیٹھے ہیں، یہ حاجی بلور صاحب بیٹھے ہیں، بڑا ان سے تعلق ہے ان سے ہمارا. آج صرف یہاں پر فاتح کے لیے آئے ہوں. سیاسی بات میں نے ان سے کرنی ہے، وہ کروں گا جب وہ سیاسی موقع آئے گا تو میں بتاؤں گا. شکریہ بہت.